अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन तो जीत गए बाइडन, लेकिन अब होगा क्या? पाकिस्तानियों को क्या हासिल होगा? इतनी मेहनत की, इतने पैसे जमा किए, सब कुछ कर लिया। इमिग्रेंट्स के मसाइल हल होंगे, हेल्थ के मसाइल हल होंगे, रोजगार मिलेगा। क्या अमेरिकन पाकिस्तान इस गवर्नमेंट के अंदर भी आएंगे? एक इदारा बहुत तेजी से काम करता हुआ, दौड़ता हुआ, लीड लेता हुआ सबसे आगे आ गया, उसका नाम है एपी पैक। और वो अब इस वक्त जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन है उनके साथ टेबल पर है कि पाकिस्तानियों को क्या क्या चाहिए। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है पाकिस्तान में। 70 सालों के अंदर पाकिस्तान ने अचीवमेंट हासिल नहीं की थी। जो उनके मेन पिलर्स हैं, 3 पिलर्स जिन्होंने ये अचीवमेंट हासिल की है, वो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। डॉक्टर एजाज, चेयरमैन एपी पैक के सामने, डॉक्टर महमूद इकबाल साहब, आलम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, और डॉक्टर नसर कुरैशी साहब, वो भी मेरे साथ मौजूद हैं। सर, ये पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि ये नजर नहीं आ रहा था। यूजुअली पाकिस्तानी तो ज्यादा करते, काम कम करते, रिजल्ट नहीं मिल पाते। ये हुआ कैसे? देखिए, हमें मई में और अप्रैल 26 इस ईयर जब बाइडन का अभी शुरू में था, उस वक्त हमें बाइडन कैंपेन ने कॉल किया था, और बाइडन हैज स्पोकन टू अस लाइक 4-5 टाइम्स, और डीएनसी का चेयर 4-5 टाइम्स। वी हैव मल्टीपल कॉन्वर्सेशन। तो उस वक्त हमने फैसला किया था कि हमने बाइडन के साथ जाना है, क्योंकि ट्रंप की जो 3-4 साल की पॉलिसीज थी, उससे कम्युनिटी एवरीबडी इज डिवाइडेड, एंड वी थॉट दैट वी शुड स्टैंड विद बाइडन टू स्टॉप ट्रंप। और हमने पैसे भी रेज किए, अपोज टू बहुत ज़्यादा डेमोक्रेटिक पार्टी के और भी सेनेटर्स, कांग्रेसमैन को भी सपोर्ट किया। वी रेज अराउंड $1.5 मिलियन, और फिर हमने पाकिस्तानी पर बाइडन बनाई। तो बहुत सारे काम कर दिए। 20 स्टेट्स में हमने लोगों को मोबिलाइज किया, पूरी हमारी टीम काम कर रही थी। वी हैव 1100 वॉलंटियर्स, सो दिस वाज अ बिग टीम एफर्ट, एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट वर्कड आउट सो फार। डॉक्टर, अब हमें क्या मिलेगा? देखें, हमें वही नहीं तो मिल गई, हाँ, और डर निकल गया कि ट्रम्प नहीं आ रहा, लेकिन और क्या मिलेगा? ऑल डिपेंड्स व्हाट यू एस्पायर फॉर। तो सबसे पहला जो कदम होगा वो यही है कि डेमोक्रेटिक पार्टी के आने से इमिग्रेंसी रिजाई ज़्यादा होगी। जो और माइनॉरिटीज़ हैं उनके हकूक़ के ऊपर जो बात हो रही है उसका फ़ायदा होगा, और एक बेटर कम्युनिटी हम डेवलप कर सकेंगे यहाँ, और उससे फिर हम एक नेक्स्ट स्टेप आगे ले जा सकते हैं कि गवर्नमेंट्स के अंदर, स्टेट्स के अंदर, डिफरेंट जगहों के अंदर हमारे लोगों को लिया जाए, जजेस जब अपॉइंट होते हैं और जो दूसरी चीज़ें होती हैं। पाकिस्तानी जजेस आएंगे? ऑफ कोर्स, वी आर सिटीजन ऑफ दिस कंट्री, एंड वी आर इन्वॉल्व, एंगेज विद द सिविक डेवलपमेंट एंड एवरीथिंग। डॉक्टर साहब, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो शायद पाकिस्तानियों ने कभी इस तरह सेलिब्रेट किया है माजी में कि सब ने खौफ में आकर और एक प्लान के तहत इदारे की सूरत के अंदर परफॉर्म किया, और बहुत सारे पाकिस्तानियों ने आके बाइडन को जितवा दिया? अच्छा, वैसे अगर बाइडन नहीं होते, कोई और कैंडिडेट होता, तो ट्रंप का जो खौफ था, क्या उस कैंडिडेट को भी जितवा देता? मैंने वही बात कहूँगा जो मैं कह रहा हूँ लोगों से, आई डोंट थिंक दे आर थिंकिंग, जो भी कैंडिडेट होगा वो जीतता था। शायद अगर कहते हैं बाइडन से ज़्यादा जानदार कैंडिडेट होता तो ब्लू वेव भी आती। ये वोट एंटाई ट्रंप है, एंटाई रिपब्लिकन नहीं है। सो एसेंशियली, इन माई हम्बल ओपिनियन, आई मे बी रॉन्ग अबाउट दैट। सो आपका जो ये वोट है एंटाई ट्रंप है, रिपब्लिकन पार्टी का स्ट्रॉन्ग होल्ड नहीं किया है, एंड रिपब्लिकन पार्टी पर से इन द पास्ट हैव बीन गुड टू पाकिस्तान इन अ लॉट ऑफ टाइम। तो सवाल ये है कि आपके पास 2 चीजें हैं। एक तो पाकिस्तानी जो निजात यहाँ पे लोग हैं उनको कहते हैं डू दे गेट ऑन द टेबल, विच नाउ दे आर गेटिंग ऑन द टेबल। आपके इजाज हैं, अदर पीपल, मगर एक चीज जो हमें हालत में करनी है टू बी ऑन द टेबल, वो 1.5 दिन की मस्जिद कभी टेबल पे नहीं जाती। सबको यूनाइट होके जाना। वो वाली पुरानी वाली बात कि वो गट्ठा अगर होगा तो आप उसको तोड़ नहीं सकते। तो पाकिस्तानी को सबको मिलकर जो है वो ये वाली बात कि यार मैं एजाज को क्यों सपोर्ट करूँ, वो तो अपनी फोटो खिंचाएगा, वो उसी को कुछ मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा $1000 देने से। सो दैट माइंडसेट हैज टू गो अवे, दैट माइंडसेट हैज टू गो अवे नाउ। एंड एपी पैक के अंदर आई हैव बीन पार्ट ऑफ सम ऑफ द फंड रेजर्स एक्सेट्रा। नोबडी इज आस्किंग द क्वेश्चन कि महमूद की फोटो उतरेगी वो कर रहा है, या महमूद को सीट मिलेगी या एजाज को मिलेगी। दे आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग।
خوشی تو جب اوباما آئی تھی لوگوں نے پوری رات بیٹھ کے پاکستانی نے دعائیں پڑھی تھی, مسلح پہ بیٹھے رہتے. اس دفعہ شاید مسلح پہ نہیں بیٹھے. دس از ٹرو, مسلح پہ نہیں بیٹھے. مسلح پہ بیٹھے کہ نہیں بیٹھے بیکاز وہ اوباما کے لیے مسلح پہ بیٹھے تھے, بائیڈن کے لیے مسلح پہ نہیں بیٹھے. ہاؤ ایور ٹرمپ کا جانا جو ایک مائنڈ سیٹ اس کی ریٹورک نے کریٹ کیا ہے. دس از ناٹ اے ریپبلکن پارٹی ٹوڈے, دس از اے ٹرمپ پارٹی, اینڈ دیٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم ٹو وہ اس کو ایک واپس لانے کے اوپر. اور جو آپ آپ وائٹ سپریمیسی کہتے ہیں, آپ جو بھی اس کو کہہ لیں, بٹ دیٹ تھنگ وچ از بین سیٹ وہ امریکہ کے اندر 100 سال میں نہیں گئی ہے. وہ کلوزٹ ہو گئی تھی, ٹرمپ کے آنے سے باہر آ گئی. آپ کا پاسبلی اٹ ول ٹیک کپل آف جنریشنز فار اٹ ٹو گو اوے. وہ کہاں پہ نہیں ہے, وہ کالج اور یونیورسٹیز میں نہیں ہے جہاں پہ امریکی بچہ جو ہے وائٹ امریکن وہ ایک پاکستانی یا انڈین یا بنگالی یا اورینٹل بچے کے ساتھ پلتا بڑھتا ہے. دین دے نو دیٹ دے آر جسٹ لائک اس. وہ اپرچونٹی nobody is asking the question کہ محمود کی فوٹو اترے گی وہ کر رہا ہے یا محمود کو سیٹ ملے گی یا اعجاز کو ملے گی. دے آر کنٹریبیوٹنگ. خوشی تو جب اوباما آئی تھی لوگوں نے پوری رات بیٹھ کے پاکستانی نے دعائیں پڑھی تھی, مسلح پہ بیٹھے رہتے. اس دفعہ شاید مسلح پہ نہیں بیٹھے. دس از ٹرو, مسلح پہ نہیں بیٹھے. مسلح پہ بیٹھے کہ نہیں بیٹھے بیکاز وہ اوباما کے لیے مسلح پہ بیٹھے تھے, بائیڈن کے لیے مسلح پہ نہیں بیٹھے. ہاؤ ایور ٹرمپ کا جانا جو ایک مائنڈ سیٹ اس کی ریٹورک نے کریٹ کیا ہے. دس از ناٹ اے ریپبلکن پارٹی ٹوڈے, دس از اے ٹرمپ پارٹی, اینڈ دیٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم ٹو وہ اس کو ایک واپس لانے کے اوپر. اور جو آپ آپ وائٹ سپریمیسی کہتے ہیں, آپ جو بھی اس کو کہہ لیں, بٹ دیٹ تھنگ وچ از بین سیٹ وہ امریکہ کے اندر 100 سال میں نہیں گئی ہے. وہ کلوزٹ ہو گئی تھی, ٹرمپ کے آنے سے باہر آ گئی. آپ کا پاسبلی اٹ ول ٹیک کپل آف جنریشنز فار اٹ ٹو گو اوے. وہ کہاں پہ نہیں ہے, وہ کالج اور یونیورسٹیز میں نہیں ہے جہاں پہ امریکی بچہ جو ہے وائٹ امریکن وہ ایک پاکستانی یا انڈین یا بنگالی یا اورینٹل بچے کے ساتھ پلتا بڑھتا ہے. دین دے نو دیٹ دے آر جسٹ لائک اس. وہ اپرچونٹی ان سے پہلے والی جنریشن میں کم تھی. سو اسینشلی ان جنریشن اور یہ چیز ختم ہو جائے گی, یہ کل نہیں ہوتی. جنریشنل افیکٹ. ڈاکٹر صاحب ہم اب خوف میں ہیں, ہم تینوں سے اب یہی سوال ہے کہ اب بائیڈن آ گئے ہیں اور گورنمنٹ کی طرف جا رہے ہیں, لیکن یہ خوف جو کریٹ ہوا 3-4 سال میں اور ابھی پچھلے 3-4 مہینوں میں ایک پیک پر گیا وائٹ سپریمیسی والا, ابھی خوف ہے, خوف رہے گا؟ آپ کیا کہتے ہیں, خوف رہے گا؟ جس طرح یہ ڈاکٹر نصر نے کہا کہ یہ جو سسٹمک ریسزم ہے اور وائٹ سپریمیسی ہے, دیز آر ڈیپ روٹڈ پرابلمس ان آور سوسائٹی. یہ ختم ہونے والی نہیں ہے, اٹس گونا ٹیک جنریشنز اینڈ جنریشنز. بٹ ہمارا فوکس ہے کہ ہم ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, سائنٹسٹ ہیں, ہم ہر کام کر رہے ہیں لیکن ہم پالیٹکس میں نہیں. اے پی پیک نے کیا کہ وی ہیو ٹو بی ان دا پالیٹکس. اور ابھی ٹرانزیشن ٹیم میں جس طرح وی کین بی پارٹ آف, ہوپ فلی وی آر ورکنگ آن دیٹ. بائیڈن کیمپین ہیز آلریڈی کانٹیکٹڈ اس. تو اگر ہم اپنے لوگوں کو ایڈمنسٹریشن میں بٹھائیں اور وہاں بیٹھ کے پالیسیز کی ڈسکشن کریں, سو دیٹ ول چینج. لوگ ہمارے جیسے لوگوں کے فیسز ایڈمنسٹریشن میں نظر آنے چاہیے, پاکستانیوں کے فیسز نظر آنے چاہیے. دیٹس آور. آپ کیا کہیں گے, خوف کیا ہے؟ ویل میرا اپنا ایک پرسپیکٹو ہے, میں کبھی بھی خوف زدہ نہیں تھا, اور میرے خیال میں آپ اپنے حق کے لیے اگر آپ اٹھیں گے, آواز بلند کریں گے تو آپ کو سپورٹ بھی ملے گی, آپ کے باہر سے بھی آپ کو سپورٹ, نان مسلم سے بھی اور ایتھنک کمیونٹی. تو ہمارا میسج تو ہماری کمیونٹی کے لیے یہ ہے کہ آج اگر کسی بلیک کو یا کسی اور اورینٹل کو ہراس کیا جاتا ہے تو وی شوڈ اسٹینڈ ود دیم ٹو شیئر. میسج بہت کلیئر ہے ہمارا, اینڈ آئی تھنک دیٹس وٹ از دا افیکٹونیس آف اے ٹرانسپیرنٹ اینڈ آرگنائزیشن وچ از ورکنگ آن پرنسپلز. تو یہ چیز آہستہ آہستہ بڑھے گی, اینڈ اٹ ول ٹیک سم ٹائم, بٹ وی آر بینگ ریکگنائزڈ ایز پارٹ آف دا امیرکن پالیٹکس. دیٹ از دا بگ اچیومنٹ آئی وڈ سے. ڈاکٹر صاحب آپ بھی ایگری کریں گے دونوں صاحبان کے ساتھ, آپ کا ڈفرنٹ وہ جو خوف کا لفظ ہے اس سے الگ ہٹ جاتا ہوں. یہ اینٹی ٹرمپ ووٹ جو تھا وہ خوف سے زیادہ یہ تھا کہ برنگ بیک سیویلٹی ٹو دس نیشن, برنگ بیک سیویلٹی ٹو وائٹ ہاؤس.
we should be able to proudly say کہ یہ ہمارا پریزیڈنٹ ہے جو نہیں کہہ رہے تھے. جو نہیں کہہ رہے تھے, جو پوری دنیا نہیں کہہ رہی تھی. That is what has changed. اونرشپ آ گئی. اور اس کی ریٹورک ختم ہونے سے جو ایک جس کو I don't know if that is the right word, مجھے لفظ صحیح مل نہیں رہا, وائٹ سپریمیسی کہہ لیجیے جی رائٹ, وہ باہر آئی کلوزٹ سے. وہ پھر ابھی تو نہیں جائے گی, 2-3 مہینے وی ہیو ٹو بی مور کیئرفل. اب جو خوف ہے کہ اگر جو وہ فاکس اور چینل اور جو ٹرمپ کہہ رہا ہے اور واقعی روڈوں کے اوپر پتھر مارنا شروع کر دیں, نیو یارک میں کل ایک ہوا ہے ٹربن والا, تو میں تو ہنس رہا تھا, بیچارے سکھ مارے جاتے ہیں ہمیشہ رائٹ, بیکاز دے اسٹینڈ آؤٹ. تو وی ہیو ٹو get on to that wave, but we have to come on to some kind of a platform which on social media much more than پاکستانی وہ کہتا ہے وہ جنگل میں مور نہ جائے دوسرے مور نہیں دیتا, right? So we are preaching to ourselves, we need to preach to the choir. We need to have a very major social media presence in the sense کہ جو آپ کی larger community ہے اس کی تک وہ میسج پہنچ رہا ہو. That will take a lot of effort, that will take a lot of money and a positive effort, not the fake news effort. And now APPAC ہے یا APF ہے, these are organizations which can do that, and that is what we have to do, کہ ایک positive image جائے, and we have to decide. اور ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے, آپ بات کرتے ہیں فلسطین کی, کشمیر کی, وہ ہم 2 آئیڈینٹیوں میں پھنسے ہوئے ہیں. Are we working for Pakistan or are we working for the Muslim Ummah? And we have to decide. And وہ دونوں ڈفرینٹ بکٹس ہیں, we should work for both, but ان کو بکٹس کو مکس نہیں کریں. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. اب دیکھتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کے اوپر ہوتا کیا ہے, لیکن یہ کامیابی بہت بڑی ہے. اس کامیابی کے اندر آگے کے اسٹیپس اگر ٹھیک لیے گئے تو پاکستانی اپنی جڑیں مضبوط کریں گے. لیکن اگر پاکستانیوں نے وہی دکھایا ہے جو 70 سال سے دکھاتے ہیں, ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچی, تو ریزلٹ پھر وہی ہوں گے.